अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के ताज़ा तरीन प्रॉफिट रेट टैक्स कटौती के साथ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। कौमी बचत नए प्रॉफिट रेट्स के मुताबिक अब फाइलर और नॉन फाइलर को टैक्स काट के खालिस मुनाफा कितना दे रहा है, इस पे आज हम बात करेंगे तफसील से। दोस्तों, आपको पता है 5 जनवरी 2026 से ये प्रॉफिट रेट्स लागू हुए हैं। मैंने आप लोगों के साथ लिस्ट पहले शेयर की थी। कुछ मसरूफियत की वजह से डिटेल से वीडियो आप लोगों के साथ थोड़ी सी लेट शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर कोई नए इस वक्त इन्वेस्टर जो कौमी बचत में पैसे रखना चाह रहे हैं, उनके लिए सबसे पहले ये प्रॉफिट है। और साथ जो पुराने इन्वेस्टर्स हैं उनको भी साथ साथ बताऊंगा किन लोगों के प्रॉफिट अभी कम हुए हैं, किन के ज़्यादा हुए हैं बचत स्कीमों के ऊपर। तो ये आपने तफसीली वीडियो देखनी है। बाकी आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं जो पूछते हैं कि कौमी बचत इस वक्त कितना प्रॉफिट दे रहा है 1 लाख रुपए के ऊपर। सबसे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पे या टिकटॉक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो कर लें ताकि हमारी तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले जो बचत स्कीम है वो है स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट या अकाउंट। यानी इसमें आप सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं और अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। 3 साल के लिए ये इन्वेस्टमेंट है। इसका मुनाफा हर 6 महीने बाद दिया जाता है। पहली जो 5 छमाही हैं उसमें जो मुनाफा दिया जाएगा वो 5100 है। इसमें फाइलर का टैक्स काट के 4335 रुपये, नॉन फाइलर के 3570 रुपये बनते हैं। इसी तरह आखिरी छमाही में 5500 का प्रॉफिट ऑफर किया जा रहा है, जो टैक्स कटौती के बाद फाइलर का 4675 रुपये और नॉन फाइलर का 3850 रुपये बनते हैं। इसके ऊपर ज़कात भी लागू होती है, इसलिए साथ ही आप जब भी इन्वेस्ट करें तो CZ50 फार्म जो है वो जमा करा दिया करें। CZ50 फार्म जो है ये ज़कात से इस्तिस्ना का सर्टिफिकेट या फार्म होता है। इससे आपकी ज़कात की कटौती कौमी बचत नहीं करता, फिर आप ख़ुद जो है ज़कात दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं जो डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट है, इसके ऊपर भी प्रॉफिट कम हुए हैं आखिरी जो ख़ासकर 9वें और 10वें साल में जाके। तो इसमें अगर हम देखें इस वक्त 1 लाख रुपए अगर आप 10 साल के लिए रखते हैं तो 186% के हिसाब से ये मुनाफा बनता है 1,86,000। तो इसमें टैक्स कटौती होके 1,58,100 रुपये ये फाइलर के लिए होंगे और नॉन फाइलर के लिए 1,35,100 रुपये बनेंगे। इसी तरह इसके ऊपर ज़कात की कटौती भी होती है, तो आपने CZ50 फार्म जो है साथ जमा करना है। बाकी साल मुकम्मल होने के बाद ये प्रॉफिट जो है आप हासिल कर सकते हैं। साल मुकम्मल अगर नहीं हो रहा तो फिर उस साल का प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा, आपके पैसे जो हैं बगैर किसी कटौती के आपको वापस मिल जाएंगे। इसके बाद रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट है, माहाना मुनाफा है। इसका मुनाफा भी कम हुआ है और इसमें अभी जो मुनाफा है 880 रुपये ऑफ़र किया जा रहा है, जो टैक्स कटौती के बाद 748 रुपये फाइलर के लिए और नॉन फाइलर के लिए 616 रुपये बनते हैं। इसके ऊपर ज़कात की कटौती नहीं होती। ये 5 साल के लिए आपकी इन्वेस्टमेंट होती है और ये प्रॉफिट फ़िक्स रहता है। नए और पुराने लोग जो हैं जब भी इन्वेस्ट करें, जो पुराने लोग हैं उनका वो पुराना प्रॉफिट ही चलता रहता है और जो नए इन्वेस्टर आते हैं तो वो जिस वक्त इन्वेस्ट करते हैं उनका अगले 5 साल के लिए यही प्रॉफिट है। बाकी बचत स्कीमों के लिए भी जो हमने ऊपर बताई हैं इसी तरह के रूल्स हैं। अब आगे चलें तो हमारे पास 4, 5 और 6 नंबर जो बचत स्कीमें हैं, बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट, पेंशनर बेनिफिट अकाउंट और शोहदा फैमिली वेलफेयर अकाउंट। इनका प्रॉफिट जो है ये अभी थोड़ा सा कम हुआ है। 1060 से ये 1040 पे आ गया है। अभी नए सरमायाकारों को 1040 रुपये मिलेंगे जो 5 जनवरी के बाद इन्वेस्ट करते हैं, 5 जनवरी या 5 जनवरी के बाद। तो इससे पहले जितने भी इन्वेस्टर हैं जो उनको पहले मुनाफा मिल रहा था उनका वही चलेगा, उनका कम नहीं होगा। इन बचत स्कीमों की ये खासियत है कि जब इस पे प्रॉफिट बढ़ता है तो तमाम लोगों का बढ़ जाता है, यानी मैक्सिमम उनको दिया जाता है। और जो अगर फॉर एग्जांपल प्रॉफिट कम होता है तो फिर पुराने लोगों का कम नहीं होता। ये यहाँ पे इनकी खूबी है। बाकी जो जितने भी प्राइवेट बैंक हैं वो प्रॉफिट साथ साथ चेंज करते रहते हैं, वेरी होता है उनका प्रॉफिट। अच्छा, इन बचत स्कीमों के ऊपर ज़कात भी लागू नहीं होती और टैक्स भी नहीं होती। लेकिन अगर आप देखें, अगर आप फाइलर हैं, FBR में अपने टैक्स रिटर्न सबमिट करते हैं तो फिर इसके ऊपर जब आप 6 लाख से एक्सीड करते हैं तो फिर आपको 5% टैक्स जो है वो मैक्सिमम देना पड़ता है। इसके बाद अगर हम देखें तो शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट है। शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट 1 साल
6 مہینے یا 3 مہینے، یہ 3 اس میں کیٹیگریز ہیں. تو 3 مہینے والا جو ہے اس وقت 2580 روپے کا پرافٹ جو ہے آفر کر رہا ہے. اس میں 2218 روپے فائلر کے تقریباً اور نان فائلر کے 1806 روپے بنتے ہیں. اسی طرح 6 مہینے والا جو سرٹیفکیٹ ہے 5180 روپے کا پرافٹ آفر کر رہے ہیں. اس میں تھوڑا سا اضافہ ہوا ہے اور اس وقت 4403 روپے فائلر کے، نان فائلر کے 3626 روپے. تو یہ اس میں اضافہ ہوا ہے. اوپر والا جو فرسٹ ہے 3 مہینے والا اس میں کمی ہے. تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں بہتری نظر آئے گی جو پرافٹ ریٹس ہیں انشاءاللہ، امید کرتے ہیں. باقی اگر سنگل ڈیجٹ میں ابھی چلا جائے گا یہ انٹرسٹ، جیسے کچھ دن پہلے خبریں آ رہی تھیں، تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر یہ کم ہوں گے ڈیفینیٹلی. لیکن ابھی فی الحال بہتری ہے. تو 1 سال والا جو سرٹیفکیٹ ہے یہ اس وقت آپ کو 10,680 روپے کا پرافٹ آفر کر رہا ہے، جو ٹیکس کٹوتی کے بعد 9,078 روپے فائلر کو اور 7,476 روپے نان فائلر کو دے رہے ہیں. اس کے اوپر زکوٰۃ لاگو نہیں ہوتی، لیکن 1 مہینے کا اس میں لاکنگ پیریڈ ہوتا ہے. جب بھی آپ انویسٹ کرتے ہیں تو 1 مہینہ آپ اس سے پیسے نہیں نکال سکتے. اس لیے جب بھی انویسٹ کریں پہلے ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے وہ جان لیا کریں. اس کے بعد ان کے جو پرافٹ ہیں یہ بھی اوپر جو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ اور اس طرح کی دیگر بچت اسکیمیں ہیں، ان کے پرافٹ بھی ابھی کم نہیں ہوئے. شارٹ ٹرم کی جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے جس ڈیٹ پہ وہی اس کا پرافٹ رہتا ہے، وہ چینج نہیں ہوتا. اسی طرح سیونگ اکاؤنٹ اب آ گیا، یہ اوپن سیونگ اکاؤنٹ ہوتا ہے. اس کے پرافٹ ابھی کم ہوئے ہیں، 9.5% سے کم کر کے 9% کیا گیا ہے. تو یہ تمام لوگوں کے لیے کم ہو جاتے ہیں. اس میں جس کے بھی پیسے پڑے ہوں گے، جس انویسٹر کے، سرمایہ کار کے، تو اس کے اوپر اب اگلے مہینے جو پرافٹ لگے گا وہ 9% کے حساب سے لگے گا. یا اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈیز بھی کاؤنٹ ہو جاتے ہیں کہ اتنے دنوں تک یہ پرافٹ تھا تو اس کا اتنا حساب بن جائے گا، پھر آگے جو ہے اس حساب سے بنے گا. اس پہ ہم ایک کیلکولیٹر بنا رہے ہیں، کیلکولیٹر کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے فون اپلیکیشن کافی ٹائم ٹیکنگ ہوتی ہے اور پھر ٹائم بھی نکالنا مشکل ہوتا ہے. میرا یہ پارٹ ٹائم کام ہے، تو پھر اس میں یہ ہے کہ ایک کیلکولیٹر ہم بنا رہے ہیں جو آپ کو ڈیٹ بائی ڈیٹ اور جب جب پرافٹ چینج ہوئے اس کی الگ الگ کیلکولیشن کر کے ایٹ دی اینڈ جو سٹارٹنگ پیریڈ آپ دیں گے اور اینڈ پیریڈ دیں گے اس کا پرافٹ آپ کو نکال کے دے دے گا. تو اس پہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں. جو آپ کا منیمم بیلنس ہوگا وہ آپ لکھیں گے اور اس کے بعد آپ کا ایگزیکٹ پرافٹ آ جائے گا. یہ چیزیں آپ نے کنفرم کرنی ہے کہ آپ کا بیلنس تب کتنا تھا، تو اس پہ جو ہے وہ پرافٹ آپ کو نکال کے دے دے گا. اچھا، اس کے بعد اس کے اوپر زکوٰۃ بھی لاگو ہوتی ہے. یکم رمضان کو زکوٰۃ کی ڈیڈکشن ہوتی ہے. اس کے لیے CZ50 فارم جو ہے یکم شعبان سے پہلے آپ کا جمع ہونا چاہیے. ادروائز اگر جیسے چاندی ہے 52.5 تولے چاندی کے اوپر زکوٰۃ کی جو شرح لاگو ہوتی ہے، اس بار تو کافی اوپر چلی گئی ہے چاندی. لیٹ سی کہ اس بار نصاب کتنا بنتا ہے، تو اس کے اوپر بہرحال زکوٰۃ کی ڈیڈکشن ہے اور اس میں ٹیکس بھی لاگو ہوتا ہے اور زکوٰۃ بھی لاگو ہوتا ہے. اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو اسلامک بچت اسکیمیں آ جاتی ہیں. اسلامک بچت اسکیموں میں یہاں پہ آپ کا جو فکسڈ ہے ٹائم پیریڈ وہ بھی ہے اور جو اوپن ہے وہ بھی. اچھا، اس میں فکسڈ جب بھی میں کہتا ہوں نا، کچھ لوگ کہتے ہیں یار پھر یہ اسلامک کیسے ہوں گی، تو بھائی یہ ٹائم پیریڈ ان کا فکسڈ ہے. باقی پرافٹ یہاں پہ دیکھیں آپ، یہ ایکسپیکٹڈ لکھا ہوا ہے. ایکسپیکٹڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ متوقع یعنی فکس نہیں ہے پرافٹ. تھوڑی بہت اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے لیکن ہوتی نہیں، عام طور پہ اتنا ہی پرافٹ آپ کو دیا جاتا ہے. تو اس وقت 1 سال والا جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ہے اس کا 9,960 روپے پرافٹ آفر کیا جا رہا ہے، جو ٹیکس کٹوتی کے بعد 8,466 روپے فائلر کے، 6,972 روپے نان فائلر کے بنتے ہیں. اسی طرح 3 سال والا جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ہے وہ یہاں پہ 5,100 کا پرافٹ آفر کر رہا ہے اور اس میں جو یہاں پہ ٹیکس کٹوتی کے بعد فائلر کا پرافٹ ہے وہ 4,335 روپے، نان فائلر کا 3,570 روپے بنتے ہیں. اسی طرح 5 سال والا جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ہے اس میں 880 روپے کا پرافٹ آفر کیا جا رہا ہے، جو ٹیکس کٹوتی کے بعد 748 روپے فائلر کے اور نان فائلر کے 616 روپے بنتے ہیں. اور اگر ہم اوپن سیونگ اکاؤنٹ اس میں اسلامک دیکھیں تو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ ڈیلی بیس پہ آپ کا منیمم جو بیلنس ہوتا ہے اس کے اوپر پرافٹ آپ کا کیلکولیٹ کر دیتا ہے اور پھر اس کے جو آگے فائلر اور نان فائلر کا بنتا ہے پرافٹ، وہ 705 روپے فائلر کے اور 581 روپے نان فائلر کے بنتے ہیں.
تو اسی طرح دوستو یہاں پہ اس کے اوپر زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے، جس طرح اوپر ہم نے کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ کو دیکھا ہے، یکم رمضان کو اس سے بھی زکوٰۃ کی ڈیڈکشن ہوتی ہے۔ اگر CZ50 فارم جمع کیا ہوگا، ایک ہی CZ50 فارم جو ہے، اگر آپ کا ایک سے زیادہ بچت اسکیموں میں بھی انویسٹمنٹ ہے تو وہ ایک ہی فارم کافی ہوگا اور تمام بچت اسکیموں کے لیے وہی کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو اس لیے ایک بار اگر آپ نے زکوٰۃ فارم دیا ہوا ہے، بعد میں آپ کسی بھی بچت اسکیم میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کا وہی زکوٰۃ فارم جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگا۔ اور باقی یہ ہے کہ اگر آپ نئے انویسٹر ہیں تو کوشش کریں جیسے آپ انویسٹ کرتے ہیں ساتھ ہی زکوٰۃ فارم جو ہے وہ جمع کر لیا کریں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کسی طرح کی پریشانی نہیں ہوتی، زکوٰۃ آپ خود پے کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوستو ابھی تازہ ترین پرافٹ ریٹس اینڈ ٹیکس کٹوتی کے بعد ڈیٹیل سے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنی تھی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔